ایک بھیا وہ کہتے ہیں کہ میرے بچوں کی عمر جو ہے چار سے نو سال کے درمیان بھی دو تین بچے ہوں گے تو اس کو نا بغلم کی کھانسی ہے کہ خارج نہیں ہوتی ہے اور علاج کروانا چاہتے ہیں تو جو نسرین یاد رکھیں بہت ٹیسٹ بھی کر رہے ہیں اور ہومیوپیتھک اور ایلوپیتھک اور وقتی طور پر جو ہے آرام آ جاتا ہے لیکن بعد میں وہی کچھ ہوتا ہے تو اتنا آسان اس کا حل اور آپ ابھی میں بتاؤں گی تو آپ کہیں گے بس اسی سے یہ مسئلہ حل ہو جائے گا دیکھیں یہی تو فائدہ ہے ہمیں فطری علاج اور قدرتی جڑی بوٹیوں کا یہی تو مزہ ہے کہ سستا ہوتا ہے اور دیرپا ہوتا ہے اور آسان ریمیڈی ہوتی ہے بنانے میں بھی اتنا مشکل نہیں ہے اور کوئی ایسی مشین کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کے گھر میں یہ مشین لگی ہو تو ہی گولیاں تیار ہوں گی وہ ایسا کچھ نہیں ہے تو صرف اور صرف لونگ دار چینی کا قہوہ ان بچوں کے لیے انتہائی مفید ہے جو بچے جن کے سینے کی بلغم کی آواز آتے کٹ کٹ کر کرتے ہیں سنی ہوگی آپ نے وہ سانس بھی لیں تو بھی کچھ بچے کافی پہ کام کر رہے ہوتے ہیں یا نیچے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں نوٹ بک یا زمین پہ یا جیسے مگر ہوئے ہوتے ہیں اور یقین جانیے ان کی نوز رنی نوز ان کا وہ کھینچ کے پھر اوپر کچھ میں نے دیکھے بچے ایسے تو ناک ان کی بہتی رہتی ہے یہ ان کے مسئلے بھی اسی قہوے سے حل ہوں گے تو جن کو ٹانسلز کا مسئلہ ہے ان کا بھی جن کے بلغم کی آواز تک آتی جیسے بادل گرجتا ہے کڑ کڑ کی آوازیں آتی رہتی ہیں لونگ دار چینی زندہ باد آپ نے ایک ٹکڑا جو چھوٹا سا انچ کا دار چینی کا لینا ہے اور تین چار لوگ اس میں ایڈ کریں اور یہ تقریباً ایک بچے کے لیے تین کپ پانی کو پکا کے ایک کپ کرنا ہوتا ہے اسی طرح اپنے بچوں کے حساب سے اتنا پانی ڈال لیں اور اتنی ہی لونگ دار چینی کی تھوڑی تھوڑی مقدار زیادہ کر لیں خالص شہد ہے تو ٹھیک ہے ادروائز کوئی ایشو نہیں چینی آپ کی مرضی ہے ملا لیں تو بچوں کو یہ تقریباً سردیوں کی ریمیڈی ویسے یہ ہے تو گرمیاں شروع ہونے سے پہلے پہلے اگر آپ یہ پلا تو بہت اچھی بات ہے گرمی میں ویسے ہی وہ ٹھیک ہو جائے گی کوئی اتنا ایشو نہیں ہوگا تو ان شاء اللہ آپ اس سے بہت فائدہ اٹھائیں گے جہاں کہیں بھی آرام نہیں آیا آپ کو اس قہوے سے اگر اللہ نہ کرے آرام ضرور آئے گا اگر نہیں آتا تو آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا تو پھر اس کو چیک کریں گے کہ اور وجہ کیا ہے ان کے ساتھ بٹ یہاں تک تو بات مکمل ہے کہ لونگ دار چینی از دی بیسٹ ریمیڈی فار دس ایس ایس اے انسانیت چینل کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری آنے والی تمام تر نوٹیفیکیشن سے باخبر رہ سکیں